بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب بخیریت ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم سے۔ دوستو، میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ عمرہ بھائی، سب دوستوں کی فرمائی تھی خلیل بھائی آپ کو جناب 2023 قربانی والا کوئی بکروں کی لاڑ دکھائیں۔ آج میرا بھائی آپ کو ایک 25 بکروں کی لاڑ دکھا رہا ہوں جو 2023 قربانی کے لیے ہے، اور اس میں میرا بھائی ابلاغ وغیرہ کوئی بکرے نہیں ہیں، سارے میرا بھائی گلابی پرنٹ کے اندر ہیں۔ باقی میرا بھائی ریکویسٹ میں آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ دوست ویڈیو پوری دیکھیں گے اللہ کے حکم سے، میرا بھائی ان بکروں کا میں نے آپ کو ریٹ بھی بتانا ہے اور میرا بھائی گولڈ وارمنگ کے حوالے سے فائدے بھی بتانا ہے، ان کا میرا بھائی سال کا کتنا خرچہ ہے اور ان کا کیا فائدہ ہے، یہ اس ویڈیو کے اندر پوری معلومات آپ کو دیں گے۔ اگر میرا بھائی آپ 2023 کا سیزن لگانا چاہتے ہیں یا میرا بھائی اپنی قربانی کے لینا چاہتے ہیں، تو میرا بھائی خود بکرے پالے گی، اس میں اللہ کے حکم سے آپ کو ثواب والا کام بھی ہے اور اس میں آپ فائدہ بھائی کام بھی اٹھا سکتے ہیں۔ میرا بھائی پورے پاکستان کو میرا بھائی چیلنج ہے، آج جو میں ریٹ دینے والا ہوں، اگر کس اس طرح کا کوئی بھی گوٹ فارم والا آپ کو ریٹ دے گا تو یہ میرا بھائی بکرے میں آپ کو خریدوں گا۔ آپ میرا بھائی محمد پور منڈی کا بھی ریٹ چیک کر لیں، آپ میرا بھائی راجن پور منڈی کا بھی ریٹ چیک کر لیں، لیکن اللہ کے حکم سے میرا بھائی خلیل گوٹ فارم پہ آپ کو ایک تو چیزیں اچھی دیں گے اور دوسرا میرا بھائی ریٹ سستا دوں گا، اور جو میرا بھائی لاڈ کا ریٹ ہوگا وہ ایک ہوگا۔ اگر اس میں آپ اپنی مرضی سے جو نا چن کے لینا چاہتے ہیں، میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں، میرا بھائی ان کا ریٹ زیادہ پڑے گا، یا اگر اس کے علاوہ آپ نہیں بھی آ سکتے، آپ کار بک کروانا چاہتے ہیں، 5-10 لینا چاہتے ہیں، میرا بھائی رابطہ نمبر اسکرین کے اوپر میرے موجود ہیں، آپ رابطہ کر کے فارم پہ بھی آ سکتے ہیں۔ یہ تو سیمپل کے طور میرا بھائی 25 بکروں کی لاڑ دکھا رہا ہوں۔ اگر اس کے علاوہ آپ نے گولڈ فارمنگ کے لیے بکریاں لینی ہیں، بکرے لینے ہیں، میرا بھی مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے، اگر آپ نے ڈیرہ غازی خان میں آنا ہے تو ایک بار خلیل گولڈ فارم پہ وزٹ ضرور کرنا ہے۔ تو آپ میرا بھائی اس میں چیک کر لیں، اس میں میرا بھائی کوئی بکرا بیمار نہیں ہے، کوئی میرا بھائی ہلکی کوالٹی کا نہیں ہے، سارے میرا بھائی ایک سے بڑھ کر ایک ہیں۔ تو فاسٹ نمبر میرا بھی میں آپ کو ان کی عمر بتا دیتا ہوں، میرا بھائی جو ان کی عمر ہے نا 6 ماہ سے لے کر میرا بھی 8 ماہ تک یہ بکرے سارے، اور پنک نوز میں اور جتنے بھی آپ کو بکرے میرا بھی نظر آ رہے ہیں سب کی ویکسینیشن بھی ہو چکی ہے، اور آپ کو میرا بھی ویکسینیشن بھی کرانے کی ضرورت نہیں ہے، سارے چلا چلا کے دکھاتے ہیں، اور ان کا جو میرا بھی ریٹ آپ سنیں گے نا آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ تو یہ دیکھیں کوالٹی والا ہے۔ اچھا شاید بھائی جو ہلکے سے ہلکا بکرا ہے نا وہ ایک دو دکھا دیں۔ اچھا یہ میرا بھائی میں آپ کو سیمپل کے طور پہ بھی دکھا رہتا ہوں، جو میرا بھائی ہلکے سے ہلکا بکرا ہے نا، لیکن وہی آپ کو دکھا رہا ہوں، اس میں اچھے بکرے بھی ہیں، لیکن میرا بھائی اگر تھوڑے بکرے ہوتے نا میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھا دیتا، لیکن میرا بھائی بکرے کافی زیادہ ہیں اور گھاس وغیرہ بھی آپ کو کھلا کے دکھا رہے ہیں تاکہ میرا بھائی آپ ان کی کوالٹی وغیرہ دیکھ لیں۔ ابھی میرا بھائی میں ان کا ریٹ آپ کو بتا دیتا ہوں، تو انشاءاللہ سے آپ دوستوں کا دل خوش ہو جائے گا۔ اگر دوست آپ یہ پوری کی پوری لاڑ لینا چاہتے ہیں، فائنل پرائز آپ کو دیں گے میرا بھائی 26,000 کے حساب سے۔ اگر آپ اس طرح کے بکرے کا جو ہے نا محمد پور منڈی میں ریٹ چیک کریں، آپ کو 30,000 سے 32,000 میں دیں گے، لیکن صرف آپ کو خلیل گوٹ فارم کے اوپر آپ کو آفر مل رہی ہے۔ اگر آپ نے میرا بھائی یہ 26,000 روپے کا بکرا لیا بھی نا، آپ کم سے کم بھی میرا بھائی جیسے 25 بکری آپ نے خریداری کی نا، آپ کا زیادہ سے زیادہ میرا بھائی ایک بکرے میں 10,000 روپیہ صرف خرچ آئے گا، آپ کو یہ بکرا میرا بھائی 33 کا پڑ جاتا ہے۔ اگر آپ دوست میرا بھائی اچھی خاصی خدمت کریں گے تو اللہ کے حکم سے میرا بھائی یہ 1,00,000 سے اوپر اوپر بکرا بکتا ہے، اگر میرا بھائی آپ اچھی محنت کریں گے 4-5 منتھ تک آپ کو بتایا میرا بھائی گلابی بکرا ہے۔ اور ان کی جو میرا بھائی فائدے والی بات یہ ہے، پورے پاکستان میں میرا بھائی آپ کو بتایا راجن پوری بکرے کی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ آپ میرا بھائی میں یہی کہتا ہوں باہر پردیش رولنے سے بہتر ہے میرا بھائی گھر بیٹھے گوٹ فارمنگ کریں، اس میں میرا بھائی منافع بہ کام بھی ہے اور اس میں آپ کو فائدہ بھی اٹھا دیتے ہیں۔ میں نے کہا تھوڑے سے منٹ کی ویڈیو بناتے ہیں آپ دوستوں کو مزہ آئے گا، اگر پسند آ رہی ہو میرا بھائی ویڈیو، باقی یہ بکرے آپ لیں یا نہ لیں وہ آپ کی مرضی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ میرا بھائی ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر ضرور کرنا، میرا بھائی آپ کے شیئر سے کسی دوست کا شوق پڑ سکتا ہے۔ اس میں چون کے لیں گے 30-32 والا ہے، لیکن میرا بھائی ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا، تو میرا بھائی زبردست لاٹ ہے، جس نے سیزن لگانا ہے یا لینے ہیں جو جلدی رابطہ کرے گا میرا بھائی یہ لاٹ آپ کو مل جائے گی۔ باقی میں نے کہا آپ کا ٹائم تھوڑا سا لیتے ہیں اور ویڈیو بھی آپ کو دکھاتے ہیں تاکہ آپ دوستوں کو مزہ آئے۔ باقی ویڈیو کے اینڈ میں آپ دوستوں سے میرا بھائی ایک ریکویسٹ ہے، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ میرا بھائی واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر ضرور کرنا۔ بھائی ایک بار دوبارہ بھی ان کو چلا کے آپ دوستوں کو دکھاتا ہوں، میری لوکیشن ڈیرہ غازی خان ہے، رابطہ نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے میرا بھائی، آپ جلدی سے آ جائیں۔ تو یہ میرا بھائی ٹوکن بیانا بھیج کے آپ کار کو بھی منگوا دیتے ہیں، اور بیانا ٹوکن بھیج کے آپ جو ہے نا میرا بھائی میرے فارم پہ آ جائیں، تو انشاءاللہ سے یہ آپ بکرے دیکھیں، کوئی میرا بھائی اس میں بیمار بکرا نکل آیا وہ میرا ہوگا، کوئی میرا بھائی نقص والا ہوگا وہ بھی میرا ہوگا، سارے میرا بھائی صحت مند بکرا آپ کو چلا پلا کے دکھا رہے ہیں تاکہ آپ دے دیں۔ آنے دے یہ میرا بھائی ٹھیک ہو گیا دوستو، دوبارہ بھی ایک بار چلا کے دکھا تاکہ میرا بھائی آپ ان کی کوالٹی دیکھ لیں، بیمار نقص والی چیز دیکھ لیں، ونجھڑے دے بھائی یہ دیکھ لیں، بھائی یہ دیکھ لیں بھائی